वसल्लम के प्यारे सहाबा थे। हज़रत सालबा बिन अब्दुर्रहमान, ये हुजूर का एक सहाबी था, हज़रत सालबा बिन अब्दुर्रहमान। अब तवज्जो कीजिएगा, ये सहाबी अक्सर आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में बैठा करता था। अक्सर तौर पर हुजूर की बारगाह में बैठना, महफिल में बैठना, मसाइल सुनने, दीन सीखना और फिर साथ साथ हुजूर के चेहरा अनवर की ज़ियारत भी करना। कितनी खुश नसीबी की बात कि जो हर वक्त हुजूर की बारगाह में बैठता था। हज़रत सालबा बिन अब्दुर्रहमान हर वक्त, और मसला क्या सीखना था, हुजूर दीन बताते, उनकी नज़र इधर उधर न जाती, सीधा हुजूर के चेहरे पर जाती, चेहरा रसूल की ज़ियारत होती और फिर दीन सीखते। कमाल का वो नक्श होता उनका। और फिर एक दिन आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत सालबा बिन अब्दुर्रहमान को कहीं काम के लिए भेजा। अक्सर वो हुजूर के खादिम थे, हुजूर की महफिल में हर वक्त बैठने वाले थे, हुजूर के खादिम भी थे। तो हुजूर ने उनको किसी काम के लिए भेजा, आप जाएं। वो जा रहे थे ना, तो रास्ते में अचानक नज़र पड़ गई किसी गैर औरत पर, अचानक तौर पर, और दिल में ख्याल आया कि यार रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो रोकते थे, नज़र तुम्हारी नहीं उठनी चाहिए। अब नज़र उठ पड़ी है। हुजूर ने फरमाया कि तुम नज़रों को नीचे करो, जब भी बाजार में चला करो तुम्हारी नज़र नीचे होनी चाहिए। औरत हो, औरत की भी नज़र नीची होनी चाहिए, मर्द हो, मर्द की भी नज़र नीची होनी चाहिए। और यही चीज़ रब का कुरान भी कहता है 18वां पारा में कि मर्द और औरतें नज़रें नीची करके चला करें। कहते हैं कि यार मुझसे तो गलती हो गई, मेरी नज़र उठ पड़ी। अब सोचिएगा, हम है ना, हम तो गलती को गलती समझते नहीं हैं। हमारी औरतें हैं तो उठेंगी तो यहाँ से बुरका बह रहा है, आंखें नज़र आ रही हैं, कहीं इधर देख रही है, कहीं इधर देख रही है, कोई उधर देख, बिल्कुल सीधे सामने। और मर्द है तो मर्द का भी यही तरीक़ाकार है। क्या सहाबा की ज़िंदगी को भूल गए, या किसी ने पढ़ी नहीं है ज़िंदगी, या फिर सहाबा की ज़िंदगी पर कोई नज़र ही नहीं टिकती हमारी? हम उनसे ऊंचे हो गए क्या? हमारे अमाल उनसे ऊंचे हैं, हमारी नेकियां उनसे ज़्यादा है? क्या ज़्यादा है हमारा उनसे, कि हम अपनी नज़र तक भी ख्याल न कर सके? याद रखिएगा, सबसे पहले नज़र बेईमान होती है, फिर दिल बेईमान होता है। पहले नज़र दिल को ख़राब करती है, नज़र का ताल्लुक ही दिल से है। और क्या कि हमने अपनी नज़र तक भी ख्याल ना किया, गुनाह को गुनाह तक समझा ही नहीं है। जब हमने नहीं समझा तो फिर हम, क्योंकि अल्लाह का कुरान फरमाता है अर्रिजालु कव्वामून अला निसाए बिमा फद्दल अल्लाह, मर्द जो है वो हाकिम है औरतों पर, घरों पर मर्द हाकिम है। जब हाकिम ही नहीं समझता दीन को, महकूम को क्या समझ जाएगा? जब हाकिम खुद ही दीन से इतना दूर है तो अपने घर में क्या समझाएगा दीन? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सहाबी हज़रत सालबा बिन अब्दुर्रहमान, नज़र अचानक उठ पड़ी। हालांकि अचानक की नज़र शरीयत में माफ़ है, दूसरी नज़र उठ पड़े तो वो गुनाह की नज़र है। अचानक की नज़र उठी, लेकिन दिल में ख्याल आया, यार मेरे महबूब ने जो फरमाया था कि तुम नज़रें नीची करके जाया करो, तुमने नज़र ऊंची की क्यों है? अपने आप को बात कर रहे हैं, तूने नज़र ऊंची की क्यों है? मुझसे गलती हो गई, हुजूर के फरमान पर अमल नहीं कर सके, मैं हुजूर के फरमान पर अमल ना कर सका। रोते रहे, सारों कतार रोना शुरू किया, रोते रोते जंगल की तरफ दौड़ पड़े, काम कहीं जा रहे थे। यार मुझसे हुजूर के फरमान पर अमल ना हुआ। अब हम खुद सोचें, हम कितने फरमान है रसूलुल्लाह के जिन पर हम अमल नहीं करते? कितने फरमान रसूल पर हम अमल नहीं करते? कभी सोचा है ना? अपना तो मुहासबा किया ही नहीं है, अपने गिरेबान में झांक कर झांकी पाई नहीं है, अपना गिरेबान झांक कर देखा ही नहीं है। कौन सा फरमान है रसूलुल्लाह का जिस पर हमने अमल किया, जिसकी हमने नाफरमानी ना की हो? वो रसूल का सहाबी था हज़रत सालबा बिन अब्दुर्रहमान। एक फरमान था,
यार मुझ से क्यों नहीं अमल हो सका, मैं नजर ऊंची की क्यों है। सिर्फ इस फरमान रसूल पर उनने ज़हन में ख्याल किया, हालांकि गलती नहीं थी, फिर भी इसको गलती समझ कर, क्योंकि ऊंचे लोग जो होते हैं ना, ऊंचे लोग हमारी ये जो फ़र्ज हम नमाज़ें पढ़ते हैं ना, हमारी सबसे बड़ी नेकियां उनकी नज़रों में ये गुनाह है, ऊंचे लोगों की नज़रों में ये गुनाह है हमारी नेकियां। और फिर क्या, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो फरमान, वो सहाबी हज़रत सालबा बिन अब्दुर्रहमान एक फरमान को लेकर ज़हन में दिल में बिठा कर दौड़ पड़ा जंगल की तरफ। हम देखिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया दाढ़ियों को बढ़ाओ, हमने इस फरमान को कितना अमल किया सोचिएगा जरा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया गैरत खाओ, वकरना फी बुयूतिकुन्ना वला तबर्रजना तबर्रुजल जाहिलिय्यतिल ऊला, पर अमल करो तुम कि तुम्हारी औरतें घरों में टिकियां रहें। हमने कौन सा अमल किया है? और फिर अपने ऊपर लागू करके देखें कि कौन सी सुन्नत रसूल को हमने अपने ऊपर लागू किया है, कौन से फरमान रसूल पर हमने अमल किया है। लेकिन वो रसूल का सहाबी था ना हज़रत सालबा बिन अब्दुर्रहमान, जंगल की तरफ दौड़ा रोता हुआ, ज़ारो कतार रो रहा है जंगल बैबान में। आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद में तशरीफ फरमा थे, हुजूर ने फरमाया उमर यार हमारा यार वापस नहीं आया, कम भेजा था वापस नहीं आया, जाओ तलाश करके लाओ, इतना टाइम तो नहीं लगता। हज़रत उमर फारूक और हज़रत सलमान फारसी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु चल पड़े दोनों तलाश करने के लिए। जब तलाश करते करते जंगल में गए ना, तो वक्त भी कुछ रिवायतों में आता है कि कुछ दिन भी बीत गए, दिन भी गुजर गए। जंगल में गए तो एक चरवाया था जो बकरियां चरा रहा था। उन्होंने जाकर चरवाई से पूछा भाई यार इस रंग का हमारे नबी का एक सहाबी है, मुसलमान है, तूने देखा है? तो उसने कहा बात यह है मैंने देखा नहीं है किसी को, बस एक बात ज़रूर है, तीसरा दिन है मुझे यहाँ पे बकरियां चराते हुए, मैं रात दिन उसके रोने की आवाज़ें सुन रहा हूँ कि वो ज़ारो कतार रो रहा है। वो फला पहाड़ की इर्द गिर्द में देखिए जाकर पीछे बैक साइड पर कोई शख्स है जो ज़ारो कतार रो रहा है, और उसके रोने की आवाज़ मेरी बकरियां भी सुनती है और मैं खुद भी सुन रहा हूँ, मील के सफर पर खड़ा हूँ मैं। गलती क्या थी? हमने कौन सा गुनाह नहीं किया? जरा नजर तो उठाएं अपने असलाफ पर, अपने बड़ों की जिंदगी तो देखें। हम यार हम शेरों की औलाद हैं, मुसलमान हैं, गीदड़ों की औलाद नहीं है हम। इस्लाम शेरों का मजहब है और गैरतमंद आदमी का मजहब है इस्लाम। और वो चरवाया कहता है मुझे तीसरा दिन है, मैं इसके रोने की आवाज़ें सुनता हूँ और मेरी बकरियां भी सुनती हैं, और इसके रोने की वजह से इतना दर्दनाक रो रहा है कि इसके रोने की आवाज़ सुनकर मेरी बकरियां चलती नहीं है, चारा नहीं खा रही, और मैं जिस बकरी की तरफ भी देखता हूँ हर बकरी की आंख से आंसू आ रहा है, और ज़ारो कतार बकरी भी साथ रो रही, इतना दर्दनाक रो रहा है। मैं इस शख्स को जानता नहीं हूँ, पर इसकी आवाज़ें रोने की सुन रहा हूँ जो दर्दनाक आवाज़ें। हज़रत उमर फारूक की आंख से आंसू आ गए, हज़रत सुलेमान फारसी भी रो पड़े, हमारे नबी का यार था, पता नहीं क्या दुख आन पड़ा इस पर, इसको तो काम भेजा था उसको ने। जब गए ना तो देखा तो हज़रत सालबा बिन अब्दुर्रहमान थे, ज़ारो कतार रो रहे, और जैसे ही जिस्म को हाथ लगाया, सर नीचे था, रो रहे थे, जैसे जिस्म को हाथ लगाया ना तो कब कपाह से उठे और थरथरा गए, और हाथ हज़रत उमर फारूक के पाँव को हाथ लगाकर पूछे उमर कहीं मेरे लिए कोई अज़ाब की आयत तो नाज़िल नहीं हो गई, कहीं मेरे लिए कोई हुक्म तो नहीं आ गया कि इसी वक्त इसको उठाकर जहन्नम में डाल दिया जाए? उमर रो पड़े, यार नहीं ऐसी बात नहीं है, आका तुझे अपनी बारगाह में बुला रहे हैं, हुजूर तुझे अपनी बारगाह में बुला रहे हैं। थरथराता है, कपकपाता है, उठ पड़ा। हज़रत सुलेमान फारसी की आंखों से आंसू, हज़रत उमर फारूक की आंखों से आंसू, रोते हुए एक ने एक बाजू से पकड़ा, एक ने एक बाजू से पकड़ा। 3-4 दिन जो गुजर गए थे रोते रोते, कुछ खाया
پڑ گیا تھا، اوپر سے ڈر تھا رب کا. اور جب چلنے لگے کہتے عمر کہیں ایسا نہ ہو کہ میں مارا جاؤں. مجھ سے بے ادبی ہو گئی ہے، فرمان رسول پر عمل نہیں ہو سکا. حضور نے فرمایا تھا نظریں نیچی کیا کرو، میں نے نظر اٹھا لیا، عمر مجھ سے غلطی ہو گئی ہے. عمر کہتے ہیں یار تو بات ہے صحیح، ہمارے آقا رحیم کریم ہے، آقا کی بارگاہ میں آ کے صحیح تو نہیں سمجھتا کہ حضور تیسرا دن ہے بار بار پوچھ رہے ہیں حضرت صالح بن عبد الرحمن کو جاؤ تلاش کر کے لاؤ، تجھے نہیں پتا تجھ سے کتنا پیار کرتے ہیں رسول اللہ. اور صرف یہ پیار صحابہ کے لیے نہیں تھا، تیرے میرے لیے پیار تھا حضور کا. وہ حضور کے وہ فرمان دیکھیں کہ حضرت اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں ایک رات آئی ایسی کہ حضور سوئے ہوئے تھے، میں بھی سوئی ہوئی، نیند آ گئی. حضور کے شانہ اقدس کے اندر کا شانہ اقدس کے اندر دیا بھی نہیں تھا. ہمارے تو بلب جلتے ہیں نا، بجلیاں جلتی ہیں، حضور کے گھر مبارک میں دیا بھی نہیں تھا. ہماری بجلیاں جلتی ہیں تب بھی ہم نہیں اٹھتے. اور آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہے ایک رات آئی مجھے جاگ گئی تو حضور بستر مبارک پر نہیں تھے. میں نے سوچا کہ حضور کدھر گئے ہیں، آدھ رات ہو گئی، اس وقت کدھر جاتے ہیں حضور، دروازہ بھی بند ہے، کیا کہیں میرے آگے کنڈا لگا کر گئے ہیں. تو حضرت اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہے میں اٹھی، جیسے ہی چارپائی سے اٹھنے لگی نا تو میرا پاؤں کیچڑ کے اندر ایسے ڈبو گیا، کیونکہ حضور کا گھر مبارک کے فرش کا یہ کچا تھا، دیواریں بھی کچی تھی، کائنات کا والی تھا، چاہتا تو سونے کا محل بنا سکتا تھا مگر کیوں نہیں بنایا. حضور نے آخرت کو ترجیح دی ہمیشہ کے لیے. چاہتے تو سونے کا محل بنا سکتے تھے مگر گھر کی دیواریں بھی کچی تھی، دروازہ بھی لکڑ کا تھا، کنڈی بھی دوسری تھی زنجیر والی. حضرت اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی میں جب چارپائی سے نیچے اتری ہے تو میرے پاؤں کے اوپر کیچڑ لگی، میرے پاؤں ڈبو گئے کیچڑ میں. میں نے کہا خیر تو گھر کے کمرے کے اندر کہاں سے کیچڑ آ گیا. جب ہاتھ پھیرا تو سارا جو فرش تھا کیچڑ کیچڑ ہوا پڑا تھا. میں ہاتھ پھیرتی رہی، ہاتھ پٹوتی رہی، جا کر دیکھا تو حضور کے رخ انور پر جا ہاتھ لگا اور حضور کا ماتھا مبارک فرش پر ٹکا ہوا ہے اور ایک ہی لفظ منہ سے نکل رہے مولا میری امت کو بخش دینا، مولا میری امت کو بخش دینا، مولا میری امت کو بخش دینا. اور اتنا رونا حضور کا رونا ہے. ہم کیا کر رہے ہیں حضور کے دین کے لیے؟ ہم کون سا حضور کے فرمان پر عمل کر رہے ہیں؟ کون سا حضور نے جو حکم دیا ہے ہم نے عمل کیا ہو؟ حضور کے صحابہ تو ایسے تھے کہ جس کو غلطی نہ تھی پھر بھی رو رہے ہیں. حضرت صالح بن عبد الرحمن کو جب لے کر آ رہے تھے حضرت عمر فاروق حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ آئے، آگے آگے حضرت سلمان فارسی اور عمر فاروق ہے اور پیچھے حضرت صالح بن عبد الرحمن چل رہے ہیں اور کانپ رہے ہیں. کہیں ایسا نہ ہو کہ میں جاؤں اور کہیں جہنم کا حکم آیا ہوا نہ ہو، کہیں کوئی اور حکم نازل نہ ہو گیا ہو میرے لیے. کانپ رہے ہیں. جب نزدیک آیا نا تو مغرب کی نماز کا وقت تھا، مسجد کے قریب آئے تو کہنے لگے عمر حضرت سلمان فارسی تم ایسا کرو یا تم چلے جاؤ نماز پڑھو، میں پیچھے سے آ کر پیچھے والے صاحب میں نماز پڑھوں گا. میں کون سا منہ دکھاؤں گا حضور کو؟ کس منہ سے حضور کی بارگاہ میں جاؤں گا؟ کس منہ سے حضور کی بارگاہ میں جاؤں گا؟ فرمان کس پر عمل نہ ہوا؟ عمل پورا تھا، کوئی غلطی نہیں تھی. اچانک کی نظر اٹھ پڑی صحابی رسول کی، کوئی غلطی نہیں تھی اور کہہ رہے ہیں کس منہ سے حضور کو میں منہ دکھاؤں گا؟ میں صرف اسی حضور کے صحابی کے جملے کو لے کر کہتا ہوں بتائیں ہم کیا منہ دکھائیں گے حضور کی بارگاہ میں جب قبر میں جائیں گے؟ ما کنت تقول فی حق ھذا الرجل، فرشتے سوال کریں گے بتاؤ اے مردے اٹھ کھڑا ہو، کیا کہتا ہے اس ہستی کے بارے میں؟ سامنے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہوئے، بتائیں ہم کیا منہ دکھائیں گے؟ ہمارے تو منہ پر رسول کی سنت ہی نہیں ہے. ہم تو رسول کی سنت پر عمل کرنا پسند ہی نہیں کرتے. ہم تو دین کے ساتھ چمٹنا پسند ہی نہیں کرتے. ہم تو دین کے قریب آنا بھی پسند نہیں کرتے. بتا کیا منہ دکھائیں گے قبر میں ہم رسول اللہ کو؟ وہ صحابی کہہ رہا ہے عمر
सहाबी था, याद रखिएगा, और हुजूर का खादिम भी था। उमर, मैं किस मुंह से जाऊंगा हुजूर की बारगाह में? आप जाए नमाज पढ़े, मैं पीछे पीछे वाले साहब में नमाज पढ़ूंगा। हुजूर का साहब पीछे वाले साहब ने नमाज पढ़ी, और नमाज पढ़ कर हुजूर नमाज पढ़ रहे हैं तो जल्दी मैं फर्ज पढ़ के और बकाया नमाज पढ़ कर निकल पड़ा। घर जाकर रज़ाई उठाई और रज़ाई के अंदर लिपट गया। सख्त गर्मियाँ, रज़ाई के अंदर लिपट गया, डर के मारे कहीं मौला का हुक्म कोई ना हो गया हो मेरे लिए, या मुंह क्या दिखाऊंगा रसूलुल्लाह को। रज़ाई लिपट कर लेट गए। आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज पढ़ी। पूछा, उमर किधर गया है मेरा यार? उमर अर्ज करते, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इधर नमाज पढ़ी है और बकाया साहबी किए थे, वो तो अभी भी घर चला गया है। हुजूर बड़ा वो डर रहा था, बड़ा कांप रहा था, बड़ा रो रहा था, कब कबा रहा था कि मैं क्या मुंह दिखाऊंगा रसूलुल्लाह को। हुजूर मुस्करा रहे। हुजूर ने फरमाया, यार मुझे मिलाओ तो सही से। जब गए, क्या कमाल वो नश्ता। आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर के अंदर गए, दरवाज़ा खटखटाया। जैसे दरवाजे खटखटाने की आवाज़ सुनी तो सहाबी कहते हैं उसकी चारपाई भी चीखने लगी, इतना कपकपाने लगा, रसूलुल्लाह आ गए मेरे घर, क्या बनेगा मेरा? आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दरवाज़ा खटखटाया, अंदर से आवाज़ आई, तशरीफ ले आए। अंदर गए, हुजूर ने फरमाया कि मेरा यार किधर गया? हज़रत सालबा बिन अब्दुल रहमान। हुजूर को अंदर चारपाई पे रज़ाई लिपेट कर सोए लेटे हुए। आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गए, रज़ाई ऊपर से हटाने लगे तो वो मज़ीद कपकपाता चमटता हुआ मज़ीद खींच की तरफ आ रहा था। रसूल को क्या मुंह दिखाऊंगा, मुंह को छुपा रहा था और मज़ीद काँप रहा था। आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रज़ाई उठाई और रज़ाई उठाकर उसका सर मुबारक उठाकर अपनी झोली में रखा और बालों में हाथ फेरा। मेरे यार डरता क्यों है? मुझे कम से कम मुंह तो दिखा अपना, मुंह तो दिखा अपना। रसूल के सहाबी, जब हुजूर ने ये बात की, सहाबी से एक चीख निकली डर के मारे से, और चीख का निकलना था वो रसूल का सहाबी इस दुनिया से चला गया, सांस निकल गई। आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आंखों से आंसू थे। आप फरमा रहे थे, मेरे यार मुझे बता, मैं नहीं था क्या? क्या जुमला था यार, मुझे तो बताता, मैं था तेरे दर्दों के लिए, मैं था तेरे दुख सुनने के लिए, मुझे बताता तो सही, तू इतना डरा हुआ था। जान निकल गई, हुजूर का सहाबी वफात पा गया। आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसका सर मुबारक अपनी झोली में रखकर उसके बालों के अंदर हाथ भी फेर रहे हैं और आंखों से आंसू है, जो आंसू गिर रहे हैं यार के चेहरे पर। यार बताएं, हमने तो गुनाह को गुनाह ही नहीं समझा ना, गलती को गलती नहीं समझा। साहबा को देखिए, कमाल मोहब्बत थी हुजूर के साथ, कमाल इश्क का। हुजूर जो हुक्म करते बस सर आंखों पर रख लेते थे। मान लिया हुजूर, जो आपने फरमा दिया हमने मान लिया। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते, आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में, तवज्जो मेरे तरफ, हुजूर की बारगाह में एक 96 साल का बाबा आया, 96 साल का। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, मस्जिद में बैठे थे, एक बैल से बाबा आया, हाथ में छड़ी थी, छड़ी की टेक पर चल रहा था और पुश्त सीधी भी नहीं कर सकता था, इतना बूढ़ा हो चुका था, पुश्त सीधी भी नहीं होती थी। छड़ी की टेक लगाकर मस्जिद में आया। जैसे ही मस्जिद नबी के दरमियान वाले दरवाजे से गुजरने लगा तो हुजूर यहाँ पर तशरीफ फरमाते, हुजूर खड़े हो गए, उठकर चलने लगे, वहाँ पर गए, उस बाबे को गले से लगाया, बाबा जी कैसे आए हो, कैसे आज तशरीफ लाए हो? आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में बाबे ने 3 बातें की, तवज्जो से सुना, 3 बातें। हुजूर उसको अपने बगल में लेकर ले जाए, साथ आकर अपने साथ ही बिठाया, अपने साथ ही बिठाया और बाबा अर्ज करता है, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपके सहाबी तबलीग करते रहते हैं, ये दीन मुझे बड़ा पसंद है।
حضور مجھے یہ دین بڑا پسند ہے، آپ کے صحابی تبلیغ کرتے رہتے تھے، میں نے وہ تبلیغ سنی اور دل نے چاہا کہ آج جاتا ہوں حضور کی بارگاہ میں، آج جاتا ہوں حضور، میں آ گیا ہوں۔ اور 3 باتیں بابا نے کی۔ بابا جی کہتے ہیں حضور میری کمر بھی سیدھی نہیں ہوتی کہ اب میں رب کی عبادت کر سکوں، میں نے پوری زندگی کھیل لاو لعاب اور دنیا کو اکٹھا کرنے میں گزار دی، حضور اب تو میری کمر بھی سیدھی نہیں ہو سکتی کہ میں رب کی عبادت کروں۔ اور دوسری بات کرتا ہے حضور مجھ میں اتنی طاقت ہی نہیں ہے کہ میں کما کر اور اپنی کمائی سے صدقہ خیرات کروں تاکہ مجھے کچھ نیکیاں ملیں، حضور مجھ میں وہ طاقت ہی نہیں ہے۔ اور تیسری بات کرتا ہے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اب تو میں چھڑی کی ٹیک پر چلتا ہوں، چھڑی کی ٹیک پر، حضور میں تو تلوار اٹھا کر جہاد بھی نہیں کر سکتا۔ یہ 3 باتیں بابے نے کی۔ حضور سماعت فرما رہے ہیں، غور سے اس بات کو سن رہے ہیں۔ حضور بڑے قریب تھے، بڑا پیار کرتے تھے، بڑی محبت والے تھے۔ میں یہ حدیث پوری سناتا ہوں لیکن درمیان میں ایک بات سناتا چلوں۔ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ نا اپنے صحابہ کے جلمن میں بیٹھے تھے اور تبلیغ فرما رہے تھے، ادھر سے ایک پگلی ہو رہا تھا جس سے ہم کہتے ہیں نا کہ اس کا ذہن ہی صحیح نہیں ہے، جس سے پاگل پن مجنون کہے جاتے ہیں ہم کہتے ہیں یار یہ تو مجنون ہے، اس کو کیا پتا، رات دن چلتا پھرتا رہتا گلیوں میں۔ وہ عورت ذرا پاگل تھی، آئی نا، حضور تبلیغ فرما رہے تھے، ایسے سامنے آ کر حضور کو اشارہ کر دیا۔ اب دیکھیے گا آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کائنات کے والی تھے، آپ نے محسوس نہ فرمایا یہ پگڑی مجھے اشارہ کرے، ہم تو بات نہیں سنتے نا مجنون لوگوں کی، ہم تو بات ہی نہیں سنتے، چھوٹو یار یہ تو پاگل ہی ہے، یہ سے کہہ کر ساتھ سے گزر جاتے۔ وہ کائنات کے والی تھے، اس مئی نے اشارہ کیا، آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم تبلیغ فرما رہے تھے، اٹھ پڑے، چلے گئے سارے، چلے گئے۔ اس پگلی عورت نے اشارہ کیا کہ آپ میرے پیچھے پیچھے آئے، اشارہ کیا کہ میرے پیچھے پیچھے آئے۔ اب وہ عورت آگے چل رہی، حضور پیچھے چل رہے، حضور کے صحابہ نے دیکھا حضور کدھر جا رہے ہیں، صحابہ بھی پیچھے چل پڑے، صحابہ بھی پیچھے چل پڑے، وہ عورت آگے آگے، حضور اس کے پیچھے پیچھے، صحابہ ان کے پیچھے پیچھے۔ اب وہ عورت چلتی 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 مدینے سے بہت دور کہیں جنگل میں جا کر لے گئی، ایک ریت کا ٹیلا تھا، ٹبا تھا، اس کے اوپر جا کر بیٹھ گئی، حضور بھی بیٹھ گئے، بڑا دور لے کر گئے اور حضور بھی بیٹھ گئے۔ حضور فرماتے ہیں جی بھائی کیا کہنا تھا؟ میں نے آپ سے باتیں کرنی تھی۔ جی اب سوچئے گا کہ جو انسان کا ذہن نہ ہو، پاگل پن ہو، کیا باتیں کرے گا؟ جو اس کے منہ میں آتی گئی وہ سناتی گئی، حضور چپ کر کے خاموش ہو کر سنتے رہے۔ اتنے تک صحابہ بھی جا کر پیچھے جب پہنچے نا تو دیکھا تو حضور خاموش ہو کر اس کی باتیں سن رہے ہیں اور وہ سنا رہی ہے، بالکل حضور جی جی کہہ رہے ہیں، جی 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 جی، بس وہ سناتے جا رہی ہے، سناتے جا رہی ہے۔ صحابی کہتے ہیں ہمیں بھی اس کی باتیں سمجھ نہیں آ رہی تھی، حضور خاموش ہو کر اس کی باتیں سن رہے تھے، اتنے قریب آقا تھے۔ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب کافی اس نے باتیں کر لی تو وہ کہتی ہے حضور اب مجھے اجازت ہے، اب لے بھی وہی گئی تھی، باتیں بھی اس نے ساری کی ہیں، حضور سب سنتے رہے۔ جب وہ باتیں کر کر کے تھک گئی نا تو کہتی ہے حضور مجھے اجازت ہے۔ حضور نے فرمایا میرے لیے کوئی اور حکم ہے؟ کہتی ہاں ایک بات ہے، یہ لوگ مجھے کنکریاں مارتے ہیں، انہیں کہو کہ مجھے کنکریاں نہ مارا کرے۔ حضور نے فرمایا نہیں مارے۔ اور حکم؟ کہتی حضور یہ لوگ مجھے پاگل کہتے ہیں، انہیں کہو مجھے پاگل بھی نہ کہا کرے۔ حضور نے فرمایا تجھے پاگل بھی نہیں کہیں گے۔ تیسری بات کرتی یا رسول اللہ میری کوئی بات ہی نہیں سنتا، میں جس راستے سے آتی ہوں راستہ بدل کر لوگ چلے جاتے ہیں۔ حضور نے فرمایا جب بھی تو نے باتیں کرنی ہو میرے پاس آ جائے، میں تیری باتیں سنوں گا، جب بھی تو نے باتیں کرنی ہو
مجھے بلا لینا، یا میرے پاس آ جانا یا مجھے بلا لینا، میں آ جاؤں گا، تم میرے ساتھ ہی بات ٹھیک ہے۔ یہ باتیں تینوں پکی ہو گئی، حضور کہتے ہیں پکی ہو گئی۔ پھر کہتی ہے دیکھ لے میری بات بھول نہ کر، حضور فرماتے نہیں بھولوں گا، تجھے آج کے بعد کنکریاں بھی نہیں ماریں گے، تجھے آج کے بعد لوگ پاگل بھی نہیں کہیں گے، تو نے جب بھی باتیں کرنی ہو تو میرے ساتھ آ کر کر رہے۔ اتنے کریم آقا، صحابہ کہتے ہیں آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب اس نے باتیں کر لی نا، پھر پوچھتی ہے یا رسول اللہ اب میں جاؤں؟ حالانکہ بلا حضور کو لے کر گئی تھی، حضور ہی اجازت مانگتے، لیکن وہ خود کہہ رہے اب مجھے اجازت ہے، میں نے جانا ہے، میرے پاس ٹائم تھوڑا ہے۔ ہاں یار حضور کی کرم نوازی تو دیکھیں کتنے کریم آقا تھے۔ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ٹھیک ہے۔ اب پھر وہ مئی آگے چل پڑی، حضور پھر اس کے پیچھے چل پڑے، وہ سیدھا مدینے میں آئی، مدینے میں وہ اپنی گلی لے گئی، حضور سیدھا مسجد نبوی میں آ گئے۔ حضور کی کرم نوازی تو دیکھیں نا یار، کتنے کریم آقا ہیں، کتنے رحمت والے ہیں، اور کتنی کرم نوازی ہیں ان کی ہم پر، اور ہم کیا ہیں کہ ہم ان کے دین کے ساتھ کیا کر رہے ہیں۔ یار اس نے تو دو ہی نشانیاں حضور نے عطا فرمائی نا، اللہ اسالکم علیہ اجرا الا المودۃ فی القربى، اور ایک اور جگہ پہ قرآن کریم میں فرمایا، آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مسلمانوں سنو، میں تمہیں دو چیزیں دے کر جا رہا ہوں، ان دو چیزوں میں سے ایک چیز تھی قرآن، دین، شریعت، یہ میں تجھے دے کر جا رہا ہوں، میری دین اسلام اور شریعت کو مضبوطی سے پکڑے رہنا اور اسی پر عمل پیرا ہونا۔ ہم نے حضور کی اس چیز کو کتنا عمل کیا، وہ کتنے کریم آقا تھے۔ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارگاہ میں وہ بابا جب یہ تین باتیں کرتا ہے نا، حضور میری کمر بھی سیدھی نہیں ہوتی کہ میں کھڑے ہو کر نماز پڑھ سکوں، حضور اب مجھ میں وہ طاقت ہی نہیں ہے کہ میں محنت کر کے جناب جی صدقہ خیرات کروں، محنت کر کے کماؤں اور صدقہ خیرات کروں، میرے حصے میں نیکیاں ہیں، اور حضور مجھے تلوار بھی اٹھانے کی اتنی طاقت نہیں ہے کہ میں تلوار اٹھا کر جہاد کروں۔ صحابہ کہتے ہیں جیسے پت جھڑ کے موسم میں بارش برستی ہے نا، اس بابے کی آنکھوں سے بھی آنسو ایسے برس رہے تھے، اور یہ باتیں کر رہا تھا، حضور اب تو میری عمر بیت گئی ہے، کیا کروں گا؟ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بابا سن، تیری نمازوں کی رب کو ضرورت نہیں ہے، تیرے صدقوں کی رب کو ضرورت نہیں ہے، تیرے جہاد کی رب کو ضرورت نہیں ہے، صرف تو بس اتنا کر، میرے دین کے ساتھ تو محبت رکھ، جنت کی ضمانت میں دیتا ہوں تجھے۔ یار حضور کی مہربانی تو دیکھے، میرے دین کے ساتھ تو محبت رکھ، بس جنت کی ضمانت تجھے میں دیتا ہوں، تیرے نمازوں کی ضرورت نہیں ہے رب کو، تیرے جہاد کی ضرورت نہیں ہے، تیری یہ محنت کی کمائی جو تو کر کے صدقے خیرات کرے گا، تیرے صدقے خیرات کرنے کی ضرورت نہیں ہے رب کو، وہ بے نیاز ہے، تو اس کے دین کے ساتھ محبت کر، اس کے دین کے ساتھ چل اور دین والوں کے ساتھ چل۔ حضور نے فرمایا تیری جنت کی ضمانت میں دیتا ہوں۔ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جب بندہ بار بار رب کی بارگاہ میں توبہ کرتا ہے نا گناہوں سے، بار بار، مولا کریم قیامت کے دن اپنے فضل کی چادر اس کے اوپر رکھ دے گا۔ اگرچہ گناہوں کی توبہ کرتا ہے توبہ ٹوٹ جاتی ہے، بار بار توبہ کرتا ہے توبہ ٹوٹ جاتی ہے، بار بار توبہ کرتا ہے توبہ ٹوٹ جاتی ہے، قیامت کے دن مولا کریم اپنے فضل کی چادر اس بندے کے اوپر رکھ دے گا۔ بس شرط یہ ہے، حضور نے فرمایا کہ دل میں احساس ہو گناہوں کا، دل میں احساس ہونا چاہیے یار میں نے کیا کیا ہے دین کے ساتھ، میں نے کیا وفا کی ہے دین کے ساتھ، میں نے کیا وفا کی ہے دین والوں کے ساتھ، احساس ہونا چاہیے، دل احساس ہونا چاہیے۔ اگرچہ تیری توبہ ٹوٹ جائے گا نا، حضور فرماتے ہیں قیامت کے دن رب اپنی فضل کی چادر رکھ دے گا۔ تو دوست میاں صاحب فرماتے ہیں نا، جنہ کنا وچ عشق نہ رچیا کتے اس کی چلے، جنہ کنا وچ عشق نہ رچیا کتے اس کی چنگے، مالک دے گھر راکھی کرے صابر بھکھے ننگے۔ جو یار کتا ہوئے، کتا جو اپنے مالک نال وفا کرے، اپنے مالک نال وفا کر جاوے، وہ مالک کی ہے جنہیں ایک ٹکڑا صرف روٹی دا سٹیا ایک دن روٹی دا ٹکڑا سٹیا تو مرتے دم تک مالک نال
کتے تو گئے گزرے ہنسی دے کتے. او مولانا رومی لکھتے ہیں کہ ایک بادشاہ تھا بادشاہ, اس نے 4-5 کتے رکھے ہوئے تھے, بڑے اونچے اونچے اور شہروں کی طرح کتے. جو بھی وزیر کوئی بھی آدمی اس کے فرمان کے خلاف کرتا نا تو وہ اسے اٹھا کر کتوں کے آگے ڈال دیتا ان کے پنجرے میں, تو کتے اسے چیر پھاڑ کے کھا جاتے. اتنے ظالم قسم کے اس نے 4-5 کتے رکھے ہوئے تھے اس بادشاہ نے. بادشاہ کا ایک وزیر تھا, بادشاہ کی خدمت کرتا تھا. ایک وقت گزرتا گیا, جو آدمی کتوں کو جناب یہ گوشت ڈالتا تھا نا, اس آدمی کو بادشاہ کے وزیر نے کہا یار ایسا کر ایک مہربانی کر, یہ 2-3 مہینے یہ کام تو مجھے دے دینا, میں کتوں کی خدمت کرتا ہوں, تو بادشاہ کی خدمت میں آ. وزیر نے کہا, اس بندے نے کہا ٹھیک ہے. وزیر چلا گیا, کتوں کو گوشت ڈالتا رہا, ان کو کھانا کھلاتا رہا. 3-4 مہینے کتے پہچان گئے. پھر وقت گزرا, اس نے کہا اب ایسا کر تو یار ادھر آ جا, میں جاتا ہوں. وہ آدمی پھر بادشاہ کی خدمت میں آ گیا. وہ آدمی پھر اپنی ڈیوٹی پر چلا گیا, جو کتوں کو جناب جی روٹی یا گوشت ڈالتا تھا, کتوں کی خدمت میں لگ گیا. وقت گزرتا گیا, ایک دن ایسا آیا کہ بادشاہ کو غصہ آیا اس وزیر پر کسی کام پر. بادشاہ نے کہا تو نے میرے حکم کی خلاف ورزی کی ہے. اس نے ایسا کیا کہ اٹھا کر اس کو, لوگوں سے کہا کہ اس کو اٹھا کر کتوں والے پنجرے میں ڈال دو. جیسے کتوں والے پنجرے میں ڈالا نا اس وزیر کو, اور بادشاہ دیکھ رہا تھا کہ میں آنکھوں سے دیکھوں گا کیسے اس کو چیر پھاڑ کر کھاتے اور میں خوش ہوں گا. جیسے اس کو پنجرے میں ڈالا, کتے بھاگ کر آئے اور آ کر پاؤں چومنے لگے, پیار کرنے لگے اسے. بادشاہ حیران رہا کہ عجیب بات ہے, ہر کسی کو یہ پار چیر کر کھاتے تھے, تیرے ساتھ پیار کیوں کر رہے ہیں. وزیر نے کہا بادشاہ ٹھیک ہے تو ہی بادشاہ ہے, میں نے بھی کچھ سیاست کرنی سیکھی ہے آپ سے, کہ یہ کتا ہے, میں نے 35 سال تیری خدمت کی ہے اور ایک کام میرا تیری خدمت کے خلاف کا, تیرے عقل کے خلاف ہوا, تو نے مجھے اٹھا کر کتوں والے پنجرے میں ڈال دیا. میں نے کتوں کو 2 مہینے کھانا ڈالا ہے, آج آیا ہوں ان کے پنجرے میں, وہ میرے پاؤں پر گر رہے ہیں اور پاؤں چوم رہے ہیں. تو بتا تجھ سے تو یہ کتے ہی اچھے تھے نا جن کو میں نے 2 مہینے کھلایا ہے. ارے تیرے 35 سال تیری خدمت کر رہا, تو نے مجھے کیا صلہ دیا ہے. دوست پھر تو ہم سے کتے بھی اچھے ہو گئے کہ جو مالک ایک ٹکڑا دے دے اور مالک کے ساتھ اتنی وفا کر جائے, اور وہ ہمارا مالک جو پوری زندگی ہمیں رزق دیتا رہے, جو پوری زندگی ہمیں اس نے اولادیں دی ہے, جو پوری زندگی جناب جی ہماری کھیتی باڑیوں میں ہمارے اس دانے کی حفاظت فرما کر ہمارے بچوں کے جناب جی کھانے کے قابل بنا دیا. ہم نے کیا اس کے دین کے ساتھ وفا دی ہے؟ کیا ہم نے وہ بلے شاہ فرماتے ہیں نا, راتی جاگیں تے شیخ صدا میں, اے راتی جاگیں کتے تین تھی ہوتے, تو بھی رات رو جاگے تے کتے بھی رات رو جاگے تے پھر تے کتے تین تو اچھے ہوئے نا. اے تو جاگے فصلوں پانی لاؤن واسطے, تے کتا جاگے مالک دی حفاظت واسطے, مالک دی چیز دی حفاظت واسطے کتا جاگے, مالک دے مال دی حفاظت واسطے کتا جاگے, مالک دی ذات تے دولت دی حفاظت واسطے کتا جاگے. تو اپنے مقصد نو جاگدا ہے, کتا مالک دے مقصد نو جاگدا ہے. یار پھر تے تیرے کو تے کتا اچھا ہویا نا, کیونکہ تیرا بھی ایک مالک ہے. کم از کم تو مالک اپنے مالک دی رضا دی خاطر تے جاگ کے وے کم از کم. ہاں بلے شاہ فرماتے نے راتی جاگے تے شیخ صدا میں, راتی جاگے کتے تے تھی ہوتے, در مالک دا منہ نہ چھڑ دے, بھاویں پومن 100 جتے تے تھی ہوتے. ایک برکی دا قدر کی جانن, کہ بھاویں مالک پومن ستے تے تھی ہوتے. بلے شاہ اٹھ یار منا لیں تے بازی لے کے نہیں کتے تے تھی ہوتے. دوستا پھر ساڑی کی وفا ہے اپنے مالک دے نال, پھر کی ایسا وفا کی تھی اپنے مالک دے دین دے نال. دوست گل ہے اپنے اندر وفا دا پودا جڑا ہے نا, انہوں مضبوط کر, اپنے محکم خیال مضبوط کر, اپنے رازق کو پہچاننے کی کوشش کر, اور آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان دے نال وفا کر جا.
مولا کریم